قاری صاحب، یہ شعر سنیے، پیاس بجھ جائے گی۔ میں ایک بندہ میں ایک بندہ ہوں، صرف بندہ، میں نعت سرکار کیا لکھوں گا، میں ایک بندہ ہوں صرف بندہ، میں ایک بندہ صرف بندہ، میں نعت سرکار کیا لکھوں گا، میں ایک بندہ صرف بندہ، میں نعت سرکار کیا لکھوں گا، خدا نہیں ہوں کہ ان کی مدحت میں 30 پارے اتار دوں، فیضان حضور سید مکی راشد میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، سبحان اللہ، حق ہے، حق ہے، واہ، سبحان اللہ۔ میں ایک بندہ ہوں صرف بندہ، میں نعت سرکار کیا لکھوں گا، خدا نہیں ان کی مدحت میں 30 پارے اتار دوں گا، خدا نہیں ہوں ان کی مدحت۔ ایک شعر اور سماعت فرمائے، سنبھل سنبھل کر، سنبھل سنبھل کر دو چار مصرے، میں ضبط تحریر کر رہا ہوں، سبحان اللہ، حق ہے، سنبھل سنبھل کر دو چار مصرے، میں ضبط تحریر کر رہا ہوں، یہی پسند آ گئے انہیں تو، میں ساری جنت خرید لوں، سنبھل سنبھل کر دو چار مصرے، میں ضبط تحریر کر رہا ہوں، پسند آ گئے انہیں تو، میں ساری جنت خرید لوں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حق حق ان کی مدحت میں 30 پارے اتار دوں گا، ان کی مدحت کبھی جو ان کے کرم نے پوچھا، کبھی جو ان کے کرم نے پوچھا، طلب ہے کیا اشتیاق تیری، کیا بات، کہوں گا ان کے قدم پہ گر کر،
मैं खाके कुए अली बनूंगा। फैजाने मोहद्दी से आजम, फैजाने शेखुल इस्लाम, नारे तकबीर अली बनूंगा। मैं एक बंदा हूँ सिर्फ बंदा, मैं नात सरकार क्या लिखूंगा। खुदा नहीं हूँ उनकी मिदहत में 30 पारे उतार दूं।